আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। কুল তাআলা আতলু মা হারামা রাব্বুকুম আলাইকুম আল্লা তুশরিকু বিহি শাইআন ওয়া বিল ওয়ালিদাইনি ইহসানা ওয়া লা তাকতুলু আওলাদাকুম মিন ইমলাক নাহনু নারযুকুকুম ওয়া ইয়াহুম ওয়া লা তাকরাবুল ফাওয়াহিশা মা যাহারা মিনহা ওয়া মা বাতন ওয়া লা তাকতুলু আন-নাফসা আল্লাতি হারামাল্লাহু ইল্লা বিল হক ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا أسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون। নাজিরিনে কেরাম, আল্লাহ তাবারক ওয়া তাআলা নে ইন তিন আয়াতো মে আপনে বন্দো কো 10 ওয়াসিয়তে কি হ্যায়। পহলি আয়াতে করিমা মে 5 ওয়াসিয়তো কা যিক্র হ্যায়, দূসরি আয়াতে করিমা মে 4 ওয়াসিয়তো কা তাযকিরা হ্যায়, اور تیسری آیت کریمہ میں صرف ایک وصیت کا ذکر کیا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ان 10 باتوں کو وصیت کے لفظ سے تعبیر فرمایا ہے، اور وصیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی شخص کسی کے اوپر یہ ذمہ داری ڈالے کہ جب فلاں موقع آئے تو اس موقع کے اوپر وہ فلاں طرز یا فلاں عمل اختیار کرے۔ اور اس کو وصیت سے اس لیے بھی تعبیر کیا گیا کہ وصیت کا نفاذ ضروری ہوتا ہے۔ پتہ یہ چلا کہ ان تین آیتوں کے اندر جو 10 وصیتیں بیان کی گئی ہیں، اگر ان 10 وصیتوں کو معاشرے میں نافذ کر دیا جائے تو معاشرہ جنت نشاں بن جائے۔ تو آئیں سب سے پہلے پہلی آیت کریمہ کے پہلے لفظ کے اوپر نظر ڈالتے ہیں۔ آیت کریمہ لفظ قل سے شروع ہوتی ہے۔ قل، آپ کہہ دیجئے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی سے یہ کہتا ہے کہ آپ کہہ دیجئے، اس کا مطلب وہ تو کہہ ہی رہا ہے اور یہ بات اپنے نبی سے بھی کہلوا رہا ہے کہ آپ بھی کہہ دیجئے۔ اس سے ایک نقطہ مستفاد ہوتا ہے، وہ یہ کہ شریعت میں حجت صرف دو ہی چیزیں ہیں، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن اور دوسرے اس کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان۔ تو اللہ نے فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے، کیا کہنا ہے؟ کہیے تعالو، تم لوگ آؤ۔ ناظرین کرام، عربی میں آنے کے لیے کئی اسالیب ہیں، کئی طریقے ہیں اور کئی الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ مثلا ایتے، آؤ۔ اسی طریقے سے ایک لفظ آتا ہے جا، بھی آنے ہی کے معنی میں۔ ایک لفظ اور ہے ہلما، آنے ہی کے معنی میں۔ ہی تلک، یہ بھی آنے ہی کے معنی میں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے یہاں اور کوئی لفظ استعمال نہ کر کے یہ جو تعالو کا لفظ استعمال فرمایا ہے، اس کی خاص وجہ ہے۔ وجہ یہ ہے کہ جب تعالو کہہ کر کے بلایا جاتا ہے کہ تم لوگ آؤ، تو یہ لفظ یہ بتاتا ہے کہ اس کے بعد جو کہی جانے والی بات ہے وہ انتہائی اہم ہے۔ مثلا اللہ تبارک و تعالی نے سورہ آل عمران میں ارشاد فرمایا، قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا۔ آپ کہہ دیجئے کہ اے اہل کتاب، آؤ اس ایک کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے، ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے۔ ظاہر ہے کہ وہ کلمہ لا الہ الا اللہ
جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا بیان ہے وہ ہے. ظاہر ہے کہ توحید انتہائی امپورٹنٹ اور انتہائی اہم بات ہے, اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ بات بیان کرنے سے پہلے تعالو کا لفظ استعمال فرمایا ہے, آؤ. اس کا مطلب یہاں اس آیت کریمہ میں تعالو کہہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت اہم بات آگے بتلانی چاہیے. وہ بات کیا ہے؟ آؤ میں تمہیں بتاؤں, اتلو میں تمہیں بتاؤں. عربی زبان میں تلا یتلو کا مطلب ہوتا ہے یکے بعد دیگرے آنا, جیسے کہا جاتا ہے جاؤ واحدن تل والآخر, وہ آئے یکے بعد دیگرے. ایک ہے قرآن کا پڑھنا, ایک ہے قرآن حکیم کی تلاوت کرنا. تو قرآن حکیم کے پڑھنے کے لیے ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے تلاوت, یعنی یہ عمل مسلسل ہونا چاہیے. ایک مرتبہ قرآن حکیم کا پڑھنا کافی نہیں ہے, بلکہ یہ ایک طویل عمل اور زندگی بھر کا عمل ہے کہ آدمی برابر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس کلام سے اپنا رابطہ رکھے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس کلام سے اپنا تعلق استوار رکھے, برابر اس کو پڑھتا رہے, اس کو سمجھتا رہے اور اس کے اوپر عمل کرتا رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں اپنے نبی سے یہ کہلوایا کہ کہو کہ آؤ میں تمہیں بتاؤں. بتانے کے لیے اتلو کا لفظ استعمال کیا گیا, یعنی یہ بات بار بار بتانے کے لائق ہے اور بار بار بتائے جانے کے قابل ہے. یہ بات اتنی اہم ہے کہ لوگوں کے سامنے بار بار بیان کرنا چاہیے. وہ بات کیا ہے؟ ما حرم ربکم علیکم, میں یہ بات بتاؤں کہ تمہارے رب نے تمہارے اوپر کیا حرام کیا ہے. اس میں پہلا نقطہ تو یہ معلوم ہوا کہ تحلیل اور تحریم کا مکمل اختیار صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. وہی کسی چیز کو حلال کر سکتا ہے اور وہی کسی چیز کو حرام کر سکتا ہے, یہاں تک کہ بغیر اس کی اجازت کے, بغیر اس کی اذن کے نبی بھی کسی چیز کو حلال یا حرام نہیں کر سکتا. آپ کو معلوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر ایک چیز حرام کر لی تھی تو باقاعدہ اس کے لیے ایک سورہ کریمہ نازل فرمائی گئی جس کا نام ہی تحریم ہے. تحریم کا مطلب حرام کرنا, اور یہ فرمایا گیا یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک, کہ اے نبی اس چیز کو تم کیوں اپنے اوپر حرام کرتے ہو جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کر دیا ہے. پتہ یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کسی چیز کو حرام کر دے تو بغیر اس کی اجازت کے نبی بھی اس حلال چیز کو حرام نہیں کر سکتا, نہ اپنے اوپر نہ کسی اور کے اوپر. اہل جاہلیت کا یہ طریق تھا کہ وہ اپنی مرضی سے کسی چیز کو حلال کر لیتے تھے اور اپنی مرضی سے کسی چیز کو حرام کر لیتے تھے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی یہ روایت پیش نظر رکھیں. روایت اس طرح, وعن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال کان اہل الجاہلیت یاکلون اشیاء ویترکون اشیاء تقذرا فبعث اللہ تعالیٰ نبیہ وانزل کتابہ واحل حلالہ وحرم حرامہ فما احل فہو حلال وما حرم فہو حرام وما سکت عنہ فہو عفون, رواہ ابو داؤد کی کتاب الاطعمہ. حضرت امام ابی داؤد رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی ابو داؤد کے اندر کتاب الاطعمہ جہاں کھانے پینے کا بیان ہے وہاں لائے ہیں, اور راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ جاہلیت کے لوگوں کا یہ طریقہ تھا کہ وہ اپنی مرضی سے کسی چیز کو حلال کر کے کھایا کرتے تھے اور اپنی مرضی سے کسی چیز کو حرام کر کے اسے چھوڑ دیا کرتے تھے, یعنی وہ خود تحلیل اور تحریم کے منصب کے اوپر بیٹھ گئے تھے اور انہیں تحلیل اور تحریم کا اختیار جیسے مل گیا ہو, کسی چیز کو حلال کر دینا, کسی چیز کو حرام کر دینا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو بھیجا, فبعث اللہ تعالیٰ نبیہ, اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو بھیجا, وانزل کتابہ, اور اپنی کتاب نازل فرمائی, فما احل فہو حلال, اور جو اپنی کتاب میں اس نے حلال کر دیا اور اپنے رسول کے ذریعے جس چیز کو حلال کر دیا وہ حلال, وما حرم فہو حرام, اللہ نے اپنی کتاب کے اندر جس چیز کو حرام کر دیا اور اپنے رسول کے ذریعے جس چیز کو حرام قرار دے دیا وہی حرام ہے, وما سکت عنہ فہو عفون, اور جس چیز سے خاموشی اختیار کر لی, سکوت اختیار فرما لیا, وہ معفو عنہ ہے, آدمی چاہے تو استعمال کرے, آدمی چاہے تو اسے استعمال نہ کرے. اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ آدمی کو, یہاں تک کہ نبی کو بھی یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ تحلیل اور تحریم کے منصب پر خود ہی بیٹھ جائے. تحلیل اور تحریم کا, حلال کرنے کا اور حرام کرنے کا مکمل اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. دوسری بات
یہاں غور کرنے کے قابل یہ ہے کہ یہاں اللہ نے اپنا نام یعنی اسم الجلال ذکر نہیں فرمایا بلکہ اپنی صفت ربوبیت ذکر فرمائی اور صفت ربوبیت کو کن کی طرف مضاف کیا. یعنی جیسے کہا جاتا ہے ابا نے یہ کہا اور کوئی کہے میرے ابا نے ایسا کہا, تو یہاں اللہ تبارک و تعالی نے کہا تمہارے رب نے یہ چیز حرام کی ہے. پتہ یہ چلا کہ اللہ اپنے بندے کے لیے اگر کسی چیز کو حلال کرتا ہے تو یہ بندے کے حق میں مفید ہوتی ہے, اور اگر کوئی چیز اس کے حق میں حرام کرتا ہے اس کے لیے حرام کرتا ہے تو یہ بندے کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے, اگر وہ اس کو استعمال کرے گا تو وہ چیز اس کے لیے انتہائی ضرر رساں ہوگی. اس لیے کہ جس طریقے سے ماں باپ مربی ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں کے لیے کوئی ایسی چیز دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے جو ان کے حق میں مضر ہو, ان کے لیے نقصان دہ ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمارا رب ہے, تمہارا رب ہے, وہ کوئی ایسی چیز ہمارے لیے کیسے حلال کر سکتا ہے یا حرام کر سکتا ہے جو ہمارے حق میں مضر ہو اور ہمارے لیے مضرت رساں ہو. اس سے پیغام یہ ملا کہ اگر اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو ہم حلال سمجھ کر کے استعمال کریں تو اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے, اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں سے ہم دور رہیں اس کو استعمال نہ کریں تو اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے. آج کتنی حرام چیزیں ہیں جو اللہ نے اپنے بندوں کے اوپر ممنوع قرار دیا ہے, حرام قرار دیا ہے, اور بندے اسے استعمال کر رہے ہیں بلا یہ جانے ہوئے کہ یہ چیز ہمارے حق میں حلال ہے یا حرام ہے. اگر وہ حرام کام کر رہے ہیں, حرام چیز کے استعمال کر رہے ہیں, تو یہ جان لیں کہ یہ ان کے حق ہی میں مضر ہے اور خود ان کے لیے نقصان دہ ہے. چوبیس گھنٹے بہترین دینی پروگرامز, گھر کے ہر فرد کے لیے, سماج کے ہر طبقے کے لیے, بزرگوں کے لیے, بچوں کے لیے, اسلام کا صحیح پیغام جاننے کے لیے, امن کے لیے, بھائی چارگی کے لیے, عمل کے لیے, علم کے لیے, حال کے لیے, مستقبل کے لیے. لیکن کیا آپ نے یہ سوچا یہ سب ہوتا کیسے ہے؟ صرف اللہ کی مدد اور اس کے بعد آپ کے تعاون سے. آئی پلس ٹی وی کو اس رمضان اپنے صدقات اور زکات ڈونیٹ کریں تاکہ ہم انشاءاللہ اس حق کے پیغام کو ساری انسانیت تک پہنچا سکیں. آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے کال کریں 0958888826 پر, یا آن لائن ٹرانسفر کریں ICICI بینک اکاؤنٹ نیم علم فاؤنڈیشن سیونگ اکاؤنٹ نمبر 00110121 2311, IFSC کوڈ ICICI 00001, برانچ اندھیری ویسٹ. ہدایتوں کا سمندر ہے اور اہل زندگی کا رہبر, قرآن میں آیا ہے دنیا اور آخرت کا مندر, راہ حق ہے راہ نجات قرآن مجید کی ہر تعلیمات, تھام لو دامن اس کا کر لو آسان روز محشر کا سفر. تعارف قرآن شیخ ارشد بشیر مدنی سے جانیے موجودہ اور جدید اعتراضات کے مضبوط جوابات ہر پیر دوپہر 3 بجے اور رات 9 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے. اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں. فری ٹو ایئر. ناظرین کرام, یہاں ایک لفظ کو اچھی طرح اور سمجھ لیں, وہ لفظ حرام ہے. حرام کا مطلب ہوتا ہے المنع الشدید, یعنی سختی سے کسی چیز کو منع کر دیا گیا ہو تو کہتے ہیں کہ اس چیز کو حرام قرار دے دیا گیا ہے, یعنی اسٹرکٹلی پروہیبیٹڈ کو حرام کہتے ہیں. یعنی اگر اللہ یہ کہہ دے کہ یہ چیز حرام ہے
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سختی سے منع کر دیا گیا ہے کہ بندہ اس چیز کو قطعاً کسی بھی صورت میں استعمال نہ کرے. تو آؤ میں تمہیں یہ بتاؤں کہ تمہارے رب نے تمہارے اوپر کیا کیا چیزیں حرام کی ہیں. آگے جو بات بتائی جا رہی وہ یہ ہے کہ حرام کی جو فہرست ہے اور حرام کاموں کی جو لسٹ ہے وہ بہت لمبی ہے, بہت طویل ہے. یہ چیز حرام ہے, یہ چیز حرام ہے, یہ چیز حرام ہے. حرام چیزوں کا ایک لمبا سلسلہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے یہاں یہ بتایا ہے کہ تمام حرام کاموں میں, تمام برے کاموں میں سب سے برا کام اور تمام حرام کاموں میں سب سے بڑا حرام کام یہ ہے کہ آدمی اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ کسی کو شریک کرے. سب سے بڑا حرام کام یہ ہے. تو ما حرم ربکم علیکم اللہ تشرکو بھی شیئا, کہ بندہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرے, یہ سب سے بڑا حرام کام ہے. عبد الرحمن ابن ابی بکرہ کی ایک روایت امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخاری شریف کے اندر لائے ہیں. روایت اس طرح, ان عبد الرحمن ابن ابی بکرۃ عن ابیہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا انبئکم باکبر الکبائر ثلاثا قالوا بلا یا رسول اللہ قال الاشراک باللہ وعقوق الوالدین وجلس وكان متکیا الا وقول الزور قال فما زال یکررها حتى قلنا لیتہ سکت. رواہ البخاری فی کتاب الشہادات. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الشہادات کے اندر لائے. حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابہ, کیا میں تمہیں تمام بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ نہ بتا دوں؟ یعنی جتنے بڑے بڑے گناہ ہیں ان بڑے بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ قالوا بلا یا رسول اللہ. صحابہ کرام نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول, بتائیں. آپ نے فرمایا الاشراک باللہ, تمام برے کاموں میں, تمام بڑے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ اور سب سے برا کام اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا وہ عقوق الوالدین, ماں باپ کی نافرمانی. اور آپ ٹیک لگائے ہوئے تھے, بیٹھ گئے اور آپ نے فرمایا الا وقول الزور, سنو جھوٹی گواہی. اور فما زال یکررها, آپ اس بات کو برابر ریپیٹ کرتے رہے. حتی قلنا, یہاں تک کہ ہماری تمنا یہ ہوئی, ہماری آرزو یہ ہوئی کہ